का जो उन्वान है वो है व्हाट सो व्हाट नाउ व्हाट। जिन जिन के पास खुदा का कलाम है, पहला पतरस रसूल का खत है, दूसरा बाब खोलें। अच्छा, बात यह है कि मोबाइल में भी बाइबल है, बाइबल आपके मोबाइल में भी है, लेकिन जब आप हार्ड कॉपी हाथ में खुदा के घर में लेके आते हैं ना, उसकी एक अपनी वर्थ है। और कई दफा आप बाइबल मोबाइल से पढ़ते हैं ना, जब तो आप पढ़ना शुरू करते हैं तो दुश्मन ठीक उसी वक्त आपको मैसेजेस भी भेजता है जब आप कलाम में मगन हो, ताकि आपकी तवज्जो मरकूज ना हो। सो इसलिए जब भी खुदा के घर में आए, कौन सी वाली बाइबल लेके आए? हार्ड कॉपी लेके आए। बेशक सामने आयत होती है, लेकिन फिर भी आप बाइबल जब खोल के पढ़ते हैं ना, उसकी एक अपनी वर्थ है, क्योंकि खुदा का कलाम खुलना बड़ी बात है। असल में जब खुदा का कलाम खुलता है ना, तो यूं समझ ले जैसे पुराना और नया अहदनामा खुलता है, यूं समझ ले खुदा के दो होंठ खुल जाते हैं। आमीन। कई ऐसे लोग हैं जो आपके हाथों में बाइबल देख के गिरजा पूछ लेते हैं आपसे। कई ऐसे लोग हैं जो आपके हाथों में बाइबल देख के आपको पहचान जाते हैं कि आप मसीही हैं। कुछ ना करें, कुछ ना करें, आप अपनी गली में 2 चक्कर बाइबल पकड़ के लगा रहे हैं, ऐसे बाइबल पकड़ के ना 2 चक्कर लगा ले सुबह सुबह, ये भी बहुत बड़ी खिदमत है। हालेलुया। कौन सा वाला पतरस? अच्छा, जब हम कहते हैं ना पहला पतरस, तो मतलब ये है कि पतरस रसूल का लिखा हुआ पहला खत है। आमीन, प्रेज लॉर्ड। तो हम उसके बाब नंबर 2 पर आएंगे, लेकिन दूसरे बाब से हम 3 आयत ऊपर जाएंगे। दूसरे बाब से 3 आयत ऊपर, यानी पहले बाब की आयत नंबर 23 और आयत नंबर 24 और आयत नंबर 25 पर गौर करेंगे। क्योंकि तुम फानी तुखम से नहीं, क्या लिखा है? नहीं, जो मैंने कहा वो बताइए। क्योंकि तुम किस तुखम से नहीं हो तुम? कलाम किन से मुखातिब है? कलाम हमसे मुखातिब है जो हम खुदा के घर में हैं। कलाम ये कह रहा है कि तुम फानी तुखम से नहीं। आपने शायद बुजुर्गों को, बच्चों को डांटते हुए इस लफ्ज के साथ सुना है या नहीं? मैंने सुना है, वो बंदे दा तुखम बाड़। ये जो लफ्ज तुखम है, क्या मतलब है तुखम? ये लफ्ज तुखम का क्या मतलब है? नस्ल। करीब करीब है, मिलता जुलता वर्ड है। तुखम का जो लफ्जी मतलब है वो है बीज। आप चाहें उनके पास जो हकीम है, तो आप उनसे बीज मांग, तुखमे रेहान दे दें जी। तो मेरा इस पे एम्फसाइज करने का मतलब ये था, रसूल कह रहा है क्योंकि तुम फानी तुखम से नहीं। आप समझ गए कि तुम फानी तुखम से नहीं हो। अच्छा, जब तुम फानी तुखम से नहीं हो, तो फिर आगे क्या लिखा है? लिखा है बल्कि गैर फानी। तुम फानी तुखम से नहीं हो, बल्कि गैर फानी से हो। और ये गैर फानी कौन है? आगे क्या लिखा है? खुदा के कलाम के वसीले जो जिंदा और कायम है, नए सिरे से पैदा हुए हो। आमीन। लिखा है तुम फानी तुखम से नहीं हो, तुम गैर फानी तुखम से हो। और गैर फानी तुखम कौन सा है? गैर फानी तुखम है खुदा का कलाम। आप कहेंगे यहाँ तो लफ्ज गैर फानी तुखम नहीं आया, लेकिन वो कह रहा है कि तुम फानी तुखम से नहीं हो, बल्कि तुम गैर फानी तुखम से हो। यानी तुखम नहीं लिखा हुआ, लेकिन उसका मतलब है तुम गैर फानी से हो। और वो गैर फानी क्या है? खुदा का कलाम। आप मेरे साथ खोलिए क्यों मैंने लफ्ज तुखम इस्तेमाल किया। लूका की इंजील बाब नंबर 8 और आयत नंबर 11। लूका की इंजील बाब नंबर 8 और आयत नंबर 11। यीशु मसीह ने कहा 11वीं आयत में, और वो तमसील ये है कि बीज खुदा का कलाम है। बीज खुदा का कलाम है। तो अब आप समझ गए ना मैंने क्यों कहा गैर फानी तुखम से हो। तो जब कह रहे हैं कि तुम फानी तुखम से नहीं हो, बल्कि तुम गैर फानी तुखम से हो, कलाम से हो जो गैर फानी। और यीशु मसीह ने कहा बीज खुदा का कलाम है। अब दुनिया में 2 तरह से पैदाइश होती है। एक तो वो पैदाइश जिसके वसीले से हम सारे यहाँ पे बैठे हुए हैं। हम सब अपने अपने बाप का तुखम है। कईयों के बाप अब रहे हैं, कईयों के बाप नहीं रहे। जिनके हैं उनके लिए शुक्रगुजारी है, जिनके नहीं रहे वो सो गए हैं। लेकिन सो इसलिए गए क्योंकि फानी थे, तो इसीलिए दुनिया से मर गए हैं ना। लेकिन तुम गैर फानी तुखम से
पैदा हुए हो। कैसे? नए सिरे से। सो हम गैर फानी तुखम से नए सिरे से पैदा हुए हैं। हालेलुया। हम फानी तुखम से नहीं है, लेकिन बेशक हम फानी तुखम से पैदा हुए हैं, मगर हमने इस अपनी दौरे जहालत में खुदा के कलाम को सुना, कबूल किया, खुदा के कलाम को हमारे दिलों में जगह मिली और खुदा के कलाम ने हमारे अंदर आके हमें नए सिरे से पैदा कर दिया है। आगे चलते, लिखा है हर बशर घास की मानद है। किसकी मानद है? हर बंदा घास की मानद है। लिखा है हर बशर घास की मानद है और उसकी सारी शान और शौकत घास के फूल की मानद। घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है, लेकिन खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा। आप मर भी गए, खुदा का कलाम अपने दिल में लेके, तो चूंकि ये कलाम अब तक कायम रहेगा, ये आपको कब्र में नहीं रहने देगा, क्योंकि मुजस्सम कलाम को कब्र अपने कब्जे में नहीं रख सकती, उसकी कब्र खाली है। अगर आप अपनी कब्रों में चले गए और ये कलाम लेकर चले गए तो यही कलाम आपको कब्रों से भी ले आएगा, क्योंकि ये अब तक कायम रहने वाला कलाम है। आमीन। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी कब्रों के मुकीद ना रहे तो क्या करना होगा? नए सिरे से पैदा होना होगा। फानी तुखम से या गैर फानी तुखम से? खुदा ने कहा तुम गैर फानी तुखम से। लेकिन दुख इस बात का है कि अरे रियाकारो, फरीसियो, तुम खुशकी और तरी का दौरा करते हो एक बंदे को मुरीद करने के लिए। जब वो मुरीद हो जाता है तो अपने से दुगना जहन्नम का फरजांद उसे बना देते हैं। यही हो रहा है। जिन्होंने हमें कलाम सुनाया, हमने बपतिस्मे लिए, बजाय इसको कि हम आसमान पर जो खुदा है, यीशु मसीह ने कहा जो आसमान पर है, बाप है, खुदा है, उसके सिवा किसी को जमीन पर अपना बाप ना कहना, हमने फिर फानी इंसानों को अपनी रूहानी अम्मियां और रूहानी अब्बे बनाए। रूह से शुरू करके जिस्म से खत्म करना चाहते हैं। आज कितनों की रूहानी अम्मियां हैं जो टीवी स्टार हैं, कितनों के रूहानी अब्बे हैं जो बड़े बड़े नामवर पादरी हैं। चाहे तू कितना बड़ा हो जाए, है वो फानी। तो क्या आप फानी तुखम से हो? जिनको आप पापा मामा पापा कहते हो, क्या आप उनके तुखम से हो? नहीं, आप खुदा के ला फानी कलाम से हो, क्योंकि कलाम का मतलब बीज है, यीशु मसीह ने कहा। आमीन। इसलिए बाइबल मुकद्दस फरमाती है, सुनिए, खुदा का कलाम कब तक कायम रहेगा? अबद तक कायम रहेगा। अब चूंकि आप गैर फानी तुखम से नए सिरे से पैदा हो गए हो, अब आपको क्या करना है? आज का जो उन्वान है वो है व्हाट सो व्हाट, नाउ व्हाट। क्या तो क्या, अब क्या, बात क्या पर कर रहे हैं? अब कौन हो? अब क्या हो? आप नए सिरे से पैदा हुए यीशु के बेटियां और बेटे हो। हालेलुया। अब जब नए सिरे से पैदा हो गए हो, नई मखलूक बन गए हो, गैर फानी तुखम से पैदा हो गए हो, तो फिर अब फानी तुखम जो है उनकी पैरवी करना छोड़ दो। अब बंदों की पैरवी नहीं, अब जिससे पैदा हुए उसकी पैरवी कर। दूसरे बाब की आयत नंबर 2 पर देखें, लिखा है नौज़ायद बच्चों की माने खालिस रूहानी दूध के। किसके मुश्ताक रहो? सिर्फ दूध के, सिर्फ रूहानी दूध के। जब नए सिरे से पैदा हो गए हो तो अब नए बच्चे जो पैदा होते हैं वो रोते हैं, दूध दे, चुप हो जाते हैं। तो नाजायद बच्चों की तरह किस दूध के? खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक रहो। हो सकता है आप दूध के मुश्ताक हो लेकिन आपको सोयाबीन मिल जाए। सोयाबीन के ऊपर भी बुलाई बहुत बड़ी आती है। सोयाबीन दूध जो है वो डेयरी दूध की जगह इस्तेमाल होता है, लेकिन वो असल दूध नहीं होता। हो सकता है कि मलाई बहुत आन रही है लेकिन वो खालिस नहीं है। क्या अगापे फेलोशिप चर्च से आपको खालिस कलाम मिल रहा है? तो अपने चर्च के लिए जोरदार। तो जब तुम नए सिरे से पैदा हो गए हो तो फिर क्या करो? नौज़ायद बच्चों की मानद रूहानी खालिस दूध के क्या रहो? इगर रहो, मुश्ताक रहो।
خالص روحانی دودھ کے، اور آگے لکھا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ۔ خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو۔ میرا دل تیری بارگاہوں کے لیے ترس گیا ہے، میں کب تیرے قدموں میں سجدے میں بیٹھوں گا، میں کب تیرے حضور دعا مانگوں۔ خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو تاکہ اس کے ذریعے سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ۔ What? So what? Now what? Now what? بڑھتے جاؤ، نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ۔ شاید ہم رک گئے ہیں کسی جگہ، شاید میرے بزنس نے مجھے روک لیا ہے، شاید میری ذمہ داریوں کا بوجھ مجھے روک رہا ہے، شاید میں نے جو بوجھ اٹھا رکھا ہے وہ مجھے بڑھنے نہیں دے رہا، شاید رشتہ داروں کی فکر مجھے کھائے جا رہی ہے۔ میرا پراج تک اتنے نہیں آیا تے میرے بندے نے اپنے سارے پینٹرا ساتھ لے، شاید میری فکریں بڑھتی جا رہی، لیکن وہ کہہ رہا ہے اس روحانی دودھ کے، خالص دودھ کے مشتاق رہو تاکہ نجات حاصل کرنے کے لیے رکے رہو، ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہو، بڑھتے جاؤ۔ آمین۔ لیکن میرے ساتھ ایک اور آیت مقدسہ کو دیکھیں، بائبل مقدس رومیو کی کتاب باب نمبر 8 اور آیت نمبر 24، رومیو 8واں باب اس کی 24ویں آیت میں لکھا ہے چنانچہ ہمیں امید کے وسیلے سے نجات ملی۔ آمین۔ اچھا کلام کہہ رہا ہے چونکہ ہمیں نجات ملی، کس کے وسیلے سے ملی؟ امید کے وسیلے سے۔ ہمیں نجات ملی ہے کس کے وسیلے سے؟ امید کے وسیلے سے۔ اچھا یہاں تو رسول کہہ رہا ہے کہ ہمیں امید کے وسیلے سے نجات مل گئی ہے، ادھر کہہ رہا ہے کہ ہمیں نجات کے لیے کیا کرنا ہے؟ بڑھتے جانا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم نجات پا چکے ہیں اور ہم نجات پا رہے ہیں اور ہم نجات پائیں گے۔ لفظ آپ نے سنا ہے نجات یافتہ، وہ کہتے ہیں once saved always saved۔ ایک دفعہ بندے نے نجات پا لیا تو پھر کچھ بھی وہ کرے اس کی نجات نہیں ہو سکتی، ایسا نہیں ہے۔ سو سیو جو بندہ ہو گیا ہے، اگر وہ اپنا کردار کھو دے گا تو وہ اپنی زندگی کھو دے گا۔ ہمیں امید کے وسیلے سے کیا ملی ہے؟ نجات ملی ہے۔ اور پھر رسول کہہ رہے ہیں اس خالص روحانی دودھ کے کیا رہو؟ مشتاق رہو تاکہ اس نجات کے لیے کیا ہوتے جاؤ؟ بڑھتے جاؤ۔ ادھر کہہ رہے ہم نے پا لی ہے، ادھر کہہ رہے بڑھتے جاؤ۔ بھائی ہم نے نجات پائی ہے، چور چوری سے جائے مگر ہیرا پھیری سے نہ جائے۔ ہم نے چوری سے نجات پائی ہے مگر ہیرا پھیری اب بھی ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کی راہ میں کوئی رکاوٹ اسی طرح کوئی تو نہیں ہے کہ میں اجے تک یسوع مسیح نو قبول نہیں کرنا کیونکہ یسوع مسیح تینوں قبول کرن دا نقصان ہے مینوں تے جھوٹ نال میرا ذرا فائدہ ہوندا ہے اس لیے میں سچ قبول نہیں کرنا۔ کیا آپ اپنا بزنس میں کردار ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ جناب یہ جو گلاسز ہیں یہ 15 روپے کے ہیں اور آپ کے لیے میں یہ کر سکتا ہوں کہ میں 15.25 میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ مجھے ایکسپلینیشن دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ میں نے 16.5 دیتے میں آپ ہی خریدے۔ وہ کہنا کہ مجھے تو 14 کے مل رہے، ہو سکتا ہے آپ کو 13 کے بھی مل جائے، مگر میں آپ کو 15.25 کے لیے دے رہا ہوں، 25 فلس اور کم کر کے۔ یس یا نو میں کیا ضرورت ہے کہ میں جھوٹ بول کے بزنس کروں؟ میں سمپل کہہ رہا ہوں، ایک دفعہ نہیں ہوگا، دوسری دفعہ نہیں ہوگا، تیسری دفعہ کہے گا کہ یہ بندہ مین آف ورڈ ہے، یہ بندہ بات کا دھنی ہے، یہ بندہ ایک واحد کلام کرتا ہے۔ کردار ڈیولپ ہوگا، ہم دن بدن اپنا کردار ڈیولپ کر رہے ہیں۔ یہاں پہ ہمیں ایمان کے وسیلے سے کیا ملی ہے؟ نجات ملی ہے۔ اور دوسرے بات پہلے پترس میں رسول کہہ رہے ہیں کہ نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ، لیکن بڑھے گا وہ جو اگلی آیت میں لکھا ہے، اگر تم نے خداوند کے مہربان ہونے کا مزہ چکھا۔ بڑھے گا نجات کے لیے وہ جس نے خدا کے مہربان ہونے کا مزہ چکھا، جس نے اسے چکھ کے دیکھا ہے وہ بڑھے گا۔ جس کا تجربہ ہی خدا کے ساتھ نہیں ہے وہ کیسے بڑھے گا؟ بڑھے گا وہ جس نے اس کو چکھ کے دیکھا۔ افسیوں باب نمبر 2 آیت نمبر 8 میں میرے ساتھ کھولیے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے۔ آمین۔ وہ کہتا ہے، پہلے کہتا ہے ہمیں نجات ملی ہے کس کے وسیلے سے؟ امید کے وسیلے سے۔ اب ہمیں کہہ رہے ہیں ہمیں نجات ملی ہے ایمان کے وسیلے سے، فضل ہی سے، دونوں ہی درست ہے۔ ہمیں فضل سے بھی نجات ملی ہے اور ہم نے امید کی ہے اس سے بھی نجات ملی ہے، ایمان سے بھی نجات ملی ہے اور ہم پر فضل ہو گیا، کیونکہ ایمان بھی دائمی ہے
اور امید بھی دائمی ہے. تو دونوں دائمی چیزوں نے, اٹرنل چیزوں نے ہمیں کیا دے دی ہے؟ نجات دلائی ہے. آپ اس نجات کے لیے بڑھتے جاؤ. اور پہلے باب کیا ہے؟ نمبر 13 کو میرے ساتھ پڑھیں ذرا. پہلا پترس پہلا باب 13ویں آیت پہ ہمارا مین چیپٹر یہ ہے. لکھا ہے اس واسطے اپنی عقل کی کمر باندھ کر اور ہوشیار ہو کر اس فضل کی کامل امید رکھو. ہمیں ایمان سے نجات ملی ہے اور ہمیں فضل سے نجات ملی ہے اور ہمیں امید سے نجات ملی ہے. اس واسطے رسول کہہ رہے ہیں کیا کرو کہ اپنی عقل کی کمر باندھ کر ہوشیار ہو کر اس فضل کی کامل امید رکھو جو یسوع مسیح کے ظہور کے وقت تم پر ہونے والا ہے. کس فضل کی امید رکھو؟ کس فضل کی امید رکھو؟ جو ہم پر ہوگا, ظاہر ہوگا. کب ہوگا کامل فضل؟ کب ہوگا؟ جب یسوع آئے گا. اس لیے ہم پر فضل ہو گیا ہے, لیکن کامل فضل تب ہوگا جب یسوع مسیح آئیں گے. آمین. ہمیں نجات مل گئی ہے, کامل نجات تب ملے گی جب یسوع مسیح آئیں گے. اس لیے اس فضل کے لیے اور اس نجات کے لیے بڑھتے جاؤ. رکنا نہیں ہے, تھکنا نہیں ہے, بڑھتے جانا ہے. اس کارواں کے ساتھ بڑھتے جاؤ. اپنے بھائیوں بہنوں کے ساتھ جو ہم ایمان ہے بڑھتے جاؤ. پہلے باب کی نامی آیت کو پڑھیں ذرا. لکھا ہے اور اپنے ایمان کا مقصد یعنی روحوں کی نجات حاصل کرتے ہو. اگر ہم نے اس پر ایمان رکھا ہے تو ہمارے ایمان لانے کا مقصد کیا ہے؟ اپنی روحوں کی نجات. ہمیں نجات مل گئی ہے ایمان کے وسیلے سے, فضل کے وسیلے سے. فضل بھی کامل ظاہر ہوگا اور نجات بھی کامل ظاہر ہوگی مگر جب یسوع آئیں گے. آمین. ہمارے ایمان لانے کا مقصد کیا ہے؟ کیوں ہم ایمان لائے ہیں یسوع مسیح پر؟ تاکہ ہمیں کیا ملے؟ نجات. خدا کے کلام میں لکھا ہے ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ کرو. اس سے آگے نہیں. بس جہاں پہ ہاں ہے وہاں پہ ہاں, جہاں پہ نہ ہے وہاں پہ نہ. میاں یہ بات ہے. اگر آپ کو ڈیل قبول ہے تو اٹس اوکے, اگر نہیں قبول تو آپ کی مرضی ہے بھائی. ایک دفعہ آپ کے ہاتھ سے ڈیل گئی, دوسری دفعہ وہ ڈیل آپ کی آئے گی, کیونکہ اس کو پتا ہے کہ بندہ بات کا دھنی ہے. بندہ اپنے باپ کی طرح ہے جو کلام کر کے مکرتا نہیں ہے, کیونکہ غیر فانی تخم سے پیدا ہوا ہے. آمین. اس لیے غور سے سنیں کیا لکھا ہوا ہے. لکھا ہے اسی نجات کی بابت نبیوں نے بڑی تفتیش اور تحقیق کی اور اس فضل کے بارے تم پر ہونے کو تھا نبوت کی. انہوں نے اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح ان میں تھا. کیا آپ نے تحقیق کی ہے کہ مسیح کا روح آپ میں؟ جب سے آپ نئے سرے سے پیدا ہوئے ہو آپ کے اندر کس کا روح ہے؟ مسیح کے روح کو اندر رکھ کے جھوٹ بولنا. روح کو زخمی نہیں کرتے ہم. عنوان کیا ہے؟ وٹ. میں کیا ہوں؟ میں ایک نیا پیدا شدہ مخلوق ہوں. سو وٹ. تو کیا ہوا؟ ناؤ وٹ. اب مجھے کیا کرنا ہے؟ مجھے بڑھتے جانا ہے. اب مجھے کیا کرنا ہے؟ اپنے ایمان کے مقصد کو جاننا ہے کہ میں اس پر ایمان کیوں لے کے آیا ہوں. غور سے سنیں چوتھی بات جو میرے ساتھ ہے. پہلے باب کی آیت نمبر 21 کی اینڈ پہ ہے. لکھا ہے تمہارا ایمان اور امید خدا پر ہو. کس پر ہو؟ ملعون ہے وہ شخص جو انسان پر توکل کرتا ہے. نہ اپنے پادری پر بھروسہ کرو, نہ اپنی روحانی امی پر, نہ اپنے روحانی ابے پر, نہ اپنے رباب پر, نہ اپنی بڑی بڑی کمپنیوں پر. مبارک ہے وہ جس کا توکل خدا پر ہے. ہاللیلویا. اس لیے لکھا ہے کہ تمہارا ایمان اور امید کس پر ہو؟ نوبت کہ تمہارا ایمان. اب کیا؟ اب یہ ہے کہ تمہارا ایمان اور امید کس پر ہو؟ خدا پر ہو. ہاللیلویا. 14ویں آیت پہلے باب کی لکھا ہے اور فرما بردار فرزند ہو کر. کون سے فرزند ہو کر؟ پہلے اس نے کہا نزائد بچوں کی طرح. اب پیدا ہو گئے وہ, اب بڑے بھی تو ہو جاؤ نا. بچے تھوڑی رہنے. کیسا لگے کہ کوئی بندہ باہر سے آ جائے ہمارے سب کے ہاتھ میں فیڈر ہو. بھیجیے سی روحانی فرزند. روحانی بچے جو آتے دودھ پینے ہیں. وہ بھائی پیدا ہو گئے ہیں, اب بڑھنا بھی ہے. پہلے بچے تھے اب بڑے ہو جو. تو جب بڑے ہو گئے ہو تو وہ کیا کہہ رہے ہیں 14ویں آیت میں؟ فرما بردار فرزند ہو کر اپنی جہالت کے زمانے کی پرانی خواہشوں کے تابع نہ بنو. فرما بردار فرزند بنو اور ان زمانہ جہالت کی پرانی خواہشوں کے تابع نہ بنو, بلکہ جس طرح تمہارا بلانے والا پاک ہے اسی طرح تم بھی سارے چال چلن میں پاک بنو. کیونکہ لکھا ہے پاک بنو کیونکہ میں خداوند تمہارا پاک خدا.
لیکن فرما برداری کے بغیر پاکیزگی ممکن نہیں ہے جناب. فرما بردار فرزند بن کے پاک بنا جا سکتا ہے. زمانہ جہالت کی پرانی خواہشوں کو رد کر کے پاک بنا جا سکتا ہے. ہماری خواہشیں ہمیں ناپاک کر دیتی ہیں، ناپاک خواہشیں ہمیں ناپاک کر دیتی ہیں. اس لیے خداوند کا کلام فرماتا ہے دوسرے باب کی آیت نمبر 12 میں، غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو. کن میں اپنا چال چلن نیک رکھو؟ ہم بات کر رہے تھے قوموں کی ابتدا کی. جب سے قومیں ہیں اور ان قوموں کے اندر خدا نے ہمیں رکھا، اور وہ کہتا ہے ان قوموں کے اندر اپنا چال چلن کیسا رکھو؟ سارے چال چلن میں پاک بنو. غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو. آپ آفس میں ہو تو آپ ڈیفرنٹ نظر آؤ، آپ بزنس میں ہو تو آپ ڈیفرنٹ نظر آؤ، آپ چرچ میں ہو تو آپ ڈیفرنٹ نظر آؤ، آپ سوسائٹی میں جس میں رہتے ہو آپ الگ نظر آؤ. مگر کیسے؟ فرما بردار پسند بن. جن باتوں میں تمہاری بدنامی ہوتی تھی، بدگوئی ہوتی تھی، آپ ان باتوں میں خدا کی تمجید ہو تمہارے نیک چال چلن سے. ہاللیلویہ. اس لیے یہاں پہ جو خدا کا کلام کہتا ہے 11ویں آیت میں آخر میں لکھا ہے، اپنے آپ کو پردیسی اور مسافر جان کر جسمانی خواہشوں سے پرہیز کر. ہم زمین پر مسافر پردیسی ہیں. 9ویں آیت کے اینڈ میں لکھا ہے، جو خدا کی خاص ملکیت ہے تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو، جس نے تمہیں تاریکی سے اپنی عجیب روشنی میں بلایا ہے. ہاللیلویہ. جس نے تمہیں تاریکی سے اپنی عجیب روشنی میں بلایا ہے اس کی خوبیاں ظاہر کرو. فرما بردار بن کے اپنا سارا چال چلن کیسا رکھو؟ غیر قوموں میں بھی نیک رکھو، اور اپنے سارے چال چلن میں کیسے بنو؟ پاک. کیونکہ میں خداوند تمہارا بلانے والا ہوں. رسول کہتا ہے میری مانند بنو کیونکہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں. 13ویں آیت دوسرے باب کی لکھا ہے، خداوند کی خاطر انسان کے ہر انتظام کے تابع رہو. جہاں پہ آپ جاب کرتے ہو خداوند کی خاطر جو کمپنی کی مینجمنٹ ہے اس کے تابع رہو. لیکن کمپنی نے ابا نہیں بنا لینا. ان کی خدمت خدا کی وجہ سے کرنی ہے، انہیں خدا جان کے نہیں کرنی کہ کمپنی نہیں سارا کوئی کمپنی تو میرے ملنڈے ہے تو میں کمپنی کو نہیں ناراض کر سکتا. جو خداوند کا ہے وہ خداوند کو، جو کیسر کا ہے وہ کیسر ہے. اس لیے آگے 15ویں آیت کا آخر پڑھیں لکھا ہے، کیونکہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو. جو تمہارے خلاف باتیں کرتے ہیں تم ایسی نیکی کرو کہ لوگوں کی جہالت کی باتیں اور ان کا منہ بھی ساتھی باتیں. وہ تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کے خدا کی تمجید کریں. وہ تم سے پوچھیں باجی تسی پہلے اج دے تے نہیں، باجی تسی پہلے اج دے تے نہیں. تو اس کو پتہ چلنا چاہیے کہ بھائی جو پہلے بندہ تھا وہ فانی تخم سے تھا، یہ جو تیرے سامنے کھڑا ہوا ہے یہ غیر فانی تخم سے ہے. ہاللیلویہ. پریز لارڈ. یہاں پہ جو خدا کا کلام کہتا ہے 16ویں آیت میں لکھا ہے، اپنے آپ کو آزاد جانو. کیا جانو؟ آزاد جانو. آزادی کو بدی کا پردہ نہ بناؤ. اسی کرسچن ہونے ہاں تے سانو تے نالے باؤ جی نے لائسنس بنا کے دیتا ہے تے اسی تے پینے ہاں تے نالے ہن اسی یسوع مسیح چ آزاد آ تے فضل ہویا تے اسی سارے آرام کھانے کھا کو جانے ہاں. اس تے کیکڑے بھی کھا جانے. اس تے سارے پراؤن ڈش نے مہنگی نہیں ملتی جی باجی کس ویلے آنا میں تانوں ٹیسٹ کراواں گی. لیکن یہ آزادی بدی کا پردہ نہ بنے. لکھا ہے اپنے آپ کو خدا کے بندے جانو، اپنے آپ کو خدا کی بیٹیاں جانو، اپنے آپ کو خدا کے بیٹے جانو. ہاللیلویہ. اور پھر لکھا ہے سب کی عزت کرو. کن کی عزت کرو؟ سب کی عزت کرو. اگلی بات ہے برادری سے محبت رکھو. کس سے محبت رکھو؟ برادری سے. یہاں پہ ہمیں برادری کا پتہ نہیں چل رہا. پاکستان میں پتہ چلتا ہے ساری برادری ہے، محلے کے سارے لوگ ہماری برادری ہوتے ہیں. ہاں جی، دکھ میں سکھ میں سارے ہمارے پاس آ کے بیٹھتے ہیں. ڈیتھ ہو گئی ہے تو برادری والے کہتے ہیں کھانا برادری دے گی. ایسے رواج ہے ابھی بھی. اب ہماری یہاں پہ کوئی ایسی برادری نہیں ہے کہ ہم ایک محلے میں رہتے ہو، کوئی دبئی رہتا ہے، کوئی شارجہ رہتا ہے، کوئی عمان رہتا ہے. اب ہماری برادری ہمارا چرچ ہے. برادری سے کیا رکھو؟ اپنے چرچ سے محبت رکھو،
अपने चर्च को बड्डो ना, अपने चर्च से मोहब्बत रखो, बरादरी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो। किससे डरो? कैसे पता चले कि हम खुदा से डरते हैं? बाब नंबर 12 आयत नंबर 13-22 की किताब कहती है, अब सब कुछ सुनाया गया। हासिले कलाम ये है कि खुदा से डर और उसके हुक्मों पर अमल कर। डर है खुदा का मेरी जिंदगी में तो जाहिर होगा क्योंकि मैं उसका हुक्म मानता हूं। अब्बा जी मैं ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਡਰਨਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਮਨ। अब्बा जी मैं ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੜੀ ਕਰਨਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਮਲ ਕਰ ਸਕਦਾ। अब्बा जी मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਤੇ ਕਰਨਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਕੇ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। अब्बा जी ਫਿਰ ਜੇ ਮੈਂ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲੈ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਛੱਡਣਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚ ਬੋਲੋ ਤੇ ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਾ ਕੰਮ करना। खुदा से डरो और उसके हुक्मों पर अमल करो क्योंकि अगर सबसे बड़ा इंसान का फर्ज है तो वो यही है। लिखा इंसान का फर्जे कुली यही है। इसलिए बाइबल मुकद्दस फरमाती है जहां पे बरादरी से मोहब्बत रखो वहां पे 22वें पहले बाब की फरमाती है भाइयों की बेरिया मोहब्बत। किनकी मोहब्बत लिखा है 22वें, चूंकि तुमने हक की ताबेदारी से अपने दिलों को पाक किया है। तुमने अपने दिलों को कैसे पाक किया है? हक की ताबेदारी से। और हक क्या है? खुदावंद यीशु मसीह हक है। ट्रुथ से आपने इसकी फरमा बरदारी और ओबीडियंस से अपने दिलों को पाक किया है। आमीन। और अब इन पाक दिलों में भाइयों की मोहब्बत हो बेरिया। रियाकारी से नहीं मोहब्बत बहानी कि इतने गिरजे च पवे जफ्फी पा ली ते बाद च को फोन करे ते तुसी कौन हो? पहचानिया नहीं जे मैं वो चर्च जाना ਤੁਹਾਡੇ नाम तो सुनो। दुनिया के 5000 फोन हमारे मोबाइल में है। चर्च किसी बंदे का फोन हमारे मोबाइल में नहीं है क्योंकि हमें उनसे काम नहीं है। भाइयों से मोहब्बत बेरिया। आमीन। किनसे मोहब्बत बेरिया हो? भाइयों से, बरादरी से मोहब्बत हो। दूसरे बाब के आयत नंबर 5 पर मेरे साथ है, लिखा है जब आप भाइयों से मोहब्बत रखते हो, दिलों को पाक कर चुके हो, तो फिर ऐसी रूहानी कुर्बानियां चढ़ाओ जो यीशु मसीह के वसीले से खुदा के नजदीक मकबूल होती है। कैसी कुर्बानियां चढ़ाओ? ऐसी रूहानी कुर्बानियां, शुक्रगुजारी की कुर्बानियां, हम्दो तारीफ की कुर्बानियां, दुआ की कुर्बानियां, महिमा की कुर्बानियां, शुक्रगुजारी की कुर्बानियां खुदावंद के हजूर चढ़ाओ। व्हाट? सो व्हाट? नाउ व्हाट? अब क्या? अब ये है जो कलाम कह रहा। अब ये है अजीजान मन बाइबल मुकद्दस फरमाती है। अगर आप पहले बात मेरे साथ आयत नंबर 17 के आखिर में देखें, लिखा है अपनी मुसाफरत का जमाना खौफ के साथ गुजारो। अपनी मुसाफरत का जमाना खौफ के साथ गुजारो, डरते हुए और कांपते हुए खुशी मनाओ। आप ओवरऑल में जमीन पर मुसाफिर और परदेसी हैं। आमीन। और अपनी मुसाफिरत का जमाना किसके साथ गुजारो? खौफ के साथ गुजारो, क्योंकि तुम जानते हो कि तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था उससे तुम्हारी खलासी फानी चीजों यानी सोने चांदी के जरिए से नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी मसीह के बेश कीमत खून से। क्या मैंने जात चंदे दे के मिली? यीशु मसीह के बेश कीमत खून से। इसलिए अपनी मुसाफरत का जमाना खुदा के खौफ में गुजारो, उन पुरानी नकम्मी ख्वाहिशों से दूर रहो, बरादरी से मोहब्बत रखो, भाइयों से बेरिया मोहब्बत रखो। हालेलुया। पाक बनो अपने चाल चलन में, क्योंकि मैं तुम्हारा बुलाने वाला पाक हूं। गैर कौमों में तुम्हारा चाल चलन दुरुस्त हो ताकि तुम्हारी तारीफ से खुदा के नाम की तमजीद हो। हालेलुया। इसलिए अजीजान मन लिखा है दूसरे बाब की आयत नंबर 20 में, पढ़े मेरे साथ, लिखा है और नेकी करके दुख पाते हो और सब्र करते हो तो ये खुदा के नजदीक। अगर आप किसी से नेकी करते हो वो आपको बदनाम करता है, अगर नेकी करके दुख पाते हो तो खुदा के नजदीक
یہ پسندیدہ ہے۔ اور اگلی بات کہتا ہے تم اسی لیے بلائے گئے، آپ کو میں نے بلایا ہی اسی واسطے ہے کہ آپ نیکی کرو، لوگ آپ کو بدنام کریں، آپ نیکی کرو، آپ کو دکھ ملے، اور میں نے تمہیں اسی لیے بلایا ہے۔ یہ بات مجھے بڑی اچھی لگتی ہے کہ آپ نیکی کرو تو لوگ آپ کو دکھ دیں۔ عزیزو، آج کا یہ کلام میں نے کہا نا کہ مجھے خداوند نے آپ کے لیے دیا، یہ ساری باتیں آپ اپنے گھر جا کے پطرس رسول کا پہلا خط، اس کا پہلا اور دوسرا باب ہے، وہاں سے پڑھ سکتے ہیں، دوبارہ یاد کر سکتے ہیں، اور یاد رکھیں کہ آپ فانی تخم سے نہیں بلکہ آپ غیر فانی تخم سے، اب آپ بیپٹائزڈ ہو گئے، اب آپ نے بپتسمہ لے لیا ہے، اب آپ نئی مخلوق بن گئے ہو۔ تو میں شکر گزار ہوں اپنے اگاپے فیلوشپ چرچ کا، اپنی برادری کا، اپنی بہنوں کا، اپنی بیٹیوں کا، اپنے بھائیوں کا، جو اس کلیسیا سے وفادار ہے۔ آپ کی وفاداری ہے جو مجھے تحریک دیتی ہے کہ ہم خدا کے کلام کو دنیا میں پھیلا دیں۔ آمین۔